दफा होल्ड करते हुए गाना नासुर होता होगा। मैंने सालों में यही देखा है, वो जो कहते हैं वो गली के लोग, उनका ही उधर कब्जा है, वही काबज है, कभी उधर से आते हैं कभी उधर से आते हैं। मैं कोई ऐसे बात नहीं बोलना चाहता कि कल को कोई बंदा हम पे बम मारने का शुरू कर दे। जर्नल साउंड ये है कि ये आज का जो हम कर रहे हैं, मुझे ये नहीं उनकी समझ आती कि ये चैम्बर ऑफ कॉमर्स किसी के बाप की जमीन नहीं है। अगर लोगों की एक कमेंट में किसी बाप की जमीन पर भी कब्जा हो जाए तो वो मरने मारने से पहले 100 दफा सोचता है। और फरीद जैसे लोगों की पिछले 2 साल से मेहनत है, लेकिन आन करके इस दफा उनके साथ जो लोग मिले हैं वो आपकी टक्कर के लोग हैं। पिछले साल जो आपने इलेक्शन जीता था, जिस तरह जीता था, उसमें मियां उमर सलीम का भी बड़ा हाथ था। जो भी हुआ था वहां खान का भी हाथ था। अयूब खान की इस्तीफा हमारे साथ है, और सबसे बड़ी बात साबर बन भी मेरा भाई हमारे साथ है। दूसरी बात, मैं एक बात उनको और बताना चाहता हूं कि हमारा भी पहलवानी खानदान से कुछ लोगों से रिश्तेदारियां हैं। ये जो पहलवान होते हैं ना, वो बड़े बड़े पहलवान होते हैं, लेकिन जब उस्ताद बूढ़े भी हो जाते हैं ना, वो आंदे ने इधर आ, हुण मियां सलीम भी तुहाडे खिलाफ है ते ज़ियाउल्लाह रब्बानी भी तेरे खिलाफ है। इस वास्ते आप कमज़ोर ही कमज़ोर हैं। दूसरी बात यह है कि वो हर तकरीर में, हर जगह पे, पहली बात तो यह है कि मैं मियां सलीम साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि इनको अल्लाह ताला ने मियां उमर सलीम जैसा बेटा दिया। वो हर तकरीर में यही कहते हैं जी कि मियां उमर सलीम कुरान पाक की आयतें पढ़ के बातें करता है। और यार असी तो 11 साल हो गए ने, असी तो इस चैंबर मुनाफकत और झूठ तो बगैर कुछ नहीं सी सुनिया। अब पहली बार होया कि कोई लीडर दुनिया की भी दुआ देता है तो आखरत की भी दुआ देता है। यह पहली बार होया। मैं उन्होंने ये कहांगा कि अपने आप पे कंट्रोल करो, वो जज्बाती हैं। ये मेरा भाई है ताफरीद, है तो छोटा मुझसे, मैं इसको भी कुछ कहना चाहता हूँ। और यार खुदा के लिए अपने ऊपर कंट्रोल करो, ऐसी बातें ना करो कि लोगों का बीपी 120 से 160 तक शूट कर जाए। वैसे मैं उनको भी यही कहना चाहता हूँ, यार गुस्सा किहड़ी गल दा करदे हो, और टूटी तो 2 पानी के छट्टे मारो, साफ हो जाता मूँह ते। एडा ताफरीद ते गुस्सा करन दा या एडे बम चलान दा की फायदा। बाकी मियां सलीम साहब, मैं आपको एक बात बताता हूँ, मेरे परदादा का नाम था मलक अल्लादिता भट्ट, परदादा का। वो आज से 100 सवा साल पहले
बारामूला के इलाके में कश्मीर में हम रहते थे, हमारे जो बाओ-जदाद थे, तो उस वक़्त ये पाकिस्तान तो बना नहीं था, तो लड़ाइयाँ शड़ाइयाँ होती रहती थी। तो सिर्फ एक वाहद पूरे बरे सगीर में मलक अल्लाह दिता भट्ट साहब थे, मेरे परदादा, जिनके पास एक गन थी। उसके वक़्त या अमेरिका के पास एटम बम होता था या मेरे परदादा के पास एटम बम होता था। उसके पास 6 मुंह वाली गन होती थी, 6 मुंह वाली। वो जब लड़ाई होती थी कबीलों की, सुनी है, वो एटम बम 6 लगा के ना, उस वक्त छोटे बम भी होते थे। अमेरिका के पास तो बड़े होते थे ना, जो वो जहाज़ों के जरिए फेंकता था। वो एक बंदूक होती थी जिसमें 6, वो 6 एटम बम लगाते थे। वो जिधर डस करते थे वो पूरे 6 गांव तबाह बर्बाद हो जाते थे। बात ये है, और उनको उस वक़्त अनपढ़ थे, 8वीं जमात भी नहीं पढ़े हुए थे, लोग उनको मेजर साहब कहते थे। वो सिर्फ इस वजह से कि वो गन थी 6 मुंह वाली उनके पास, और एटम बम भी बनाना जानते थे। तो बस ये हालात हैं। आजकल चैम्बर के इलेक्शन में कभी बंदूकों की बातें सुनते हैं, कभी बमों की बातें सुनते हैं, तो हम भी जो है अपने बाओ-जदाद की बातें सुनाने में मजबूर हो जाते हैं। मैं सब दोस्तों से इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। बड़ा इनफरादी सा खिताब था जनाब शाहिद इकबाल साहब भट्ट साहब का। बड़े खूबसूरत अंदाज में इन्होंने एटम बम तक पहुंच गए और अपनी दास्तान सुना दी। बहुत शुक्रिया जनाब शाहिद इकबाल साहब, इनके लिए बहुत सी तालियां। काबिल एहतराम मेहमान निगरानी अगली शख्सियत को जिनको बुलाना चाह रहा हूँ। खूबसूरत आवाज़, अच्छी गुफ्तगू, बात करने का फ़न जानते हैं, और जब गुफ्तगू करते हैं तो चाशनी घुलती है। साबिक सदर हैं गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, बड़े एहतराम के साथ राइस एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन से इनका ताल्लुक है। तशरीफ़ लाते हैं जनाब सबीउल्लाह नईम साहब। बहुत सी तालियां। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने तमाम मुअज़्ज़ज़ मेंबरान और वोटर्स को जो आज की तकरीब में तशरीफ़ लाए, मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मेरा ताल्लुक राइस सेक्टर से है, और राइस सेक्टर से हमारे तमाम दोस्त कॉर्पोरेट से और एसोसिएट से इंशाल्लाह 19 तारीख को और 21 तारीख को इंशाल्लाह अपने तमाम दोस्तों के साथ हम तशरीफ़ लाएंगे इंशाल्लाह हॉल में, और अपने वोट एक वोट कास्ट कराएंगे, और इंशाल्लाह शाम को फाउंडर इत्तेहाद गोल्डन एहसास यूनिटी को इंशाल्लाह जिताएंगे। मैं मलक इलियास साहब ने तकरीर की, मैं उस कंटिन्यूशन में 2-3 बातें करता चलूँ। एक तो ये है कि आप दोस्त ये बात समझ लें कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ये इतने बराजमान क्यों हैं, ये क्यों नहीं उसको छोड़ना चाहते। उसकी वजह यह कि इनके मफादात एसोसिएटेड हैं उस चैम्बर ऑफ कॉमर्स से। एक शख्स वहां पे बैठ के एक शख्स आप समझे दलाली कर रहा है डिपार्टमेंट्स की, और वो शख्स अपने पास से लिस्टें बनाते और हमारे कारोबारी हजरात को इन महकमों के सामने मुर्दार गोश्त की तरह फेंकता है कि उनको नोचा जाए। तुम वो वक्त देखोगे जब गुजरांवाला के लोग तुम्हारा हिसाब करेंगे और तुम्हें छुपने की जगह नहीं मिलेगी। दूसरा वो नाम नेहाद लीडर जो कि टैक्सों के रिफंड पे पलता है, टैक्सों के रिफंड पे, और लोगों के जो रिफंड होते हैं उसको चैम्बर ऑफ कॉमर्स का प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके उन रिफंडों को हथियाया जाता है। तो तुम लोगों की जो मिरास बनी है वो हमें पता है कहां से बनी है, और आज तुम लोग जो कोर्टों के पीछे छुप रहे हो, तुम इस इलेक्शन कमीशन 3 जोकरों के पीछे छुप रहे हो। तुम लोगों को ये बता दूं कि तुम लोग अपना जो वक्त है वो लेट कर सकते हो, लेकिन वोटर निकल के तुम लोगों को चैम्बर ऑफ कॉमर्स से बाहर धक्के देके निकालेंगे इंशाल्लाह। और 19 और 21 का दिन
انشاءاللہ فاؤنڈر اتحاد گولڈن کی انشاءاللہ کامیابی کا دن ہوگا. ایک آخری بات کرتا چلوں جو میرے چیئرمین کے بارے میں انہوں نے بات کی اور بتایا کہ کس طریقے سے کہ ہم بم بھی چلانا جانتے ہیں اور بندوقیں بھی چلانا جانتے ہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ باتیں کرنی بہت آسان ہیں، کرنی بہت آسان ہے. جب یہ کرنا پڑتا ہے نا تو اگلی پشتوں کی قیمت چکانی پڑتی ہے. ذرا سوچ سمجھ کے بات کریں. آپ اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے اس الیکشن کو ٹرانسپیرنٹ، صاف اور پرامن بنانا. اور اگر آپ لوگوں نے کسی قسم کی کوئی لٹ ماری کی جس طرح آپ نے پچھلے سال کی تھی تو انشاءاللہ ہم اس باری پتھر کا جواب اینٹ سے دیں گے. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ جناب سمیع اللہ نعیم صاحب، آپ سے مخاطب تھے. قابل احترام مہمانان گرامی، ہمارے مہمان جہاں پہ تشریف لائے ہیں جناب ایوب رشید صاحب مغل اسٹیل سے ہمارے ساتھ ہیں، اور ہمارے مہمان جناب حاجی جوید صاحب جموں والے اور شیخ ندیم اکرام صاحب یہاں پہ تشریف لائے، انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. قابل احترام مہمانان گرامی، ابھی مجھے آپ کے سامنے جس شخصیت کو پیش کرنا ہے اس شخصیت کو ہمیشہ سے میں اس پوری کمپین کا دلہا کہتا ہوں. بڑے انرجیٹک، بڑی جوش ہے ان کے اندر، بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں. وہ یہ سمجھے کہ جس طرح ایک زوردار شیر کو آپ نے پکڑ کے رکھا ہوا ہے، یہ ان کی کیفیت ہے. ان کا بس نہیں چلتا کہ وہ کیا سے کیا کر جائیں. خوبصورت بولتے ہیں، خوبصورت انسان ہے، دل صاف ہے، شخصیت بھی صاف ہے. آج آپ کے سامنے انہیں پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں اس شیر کے ساتھ. انہیں جہاں پہ بلاؤں گا کہ سنا ہے وہ بولتے ہیں تو پھول جھڑتے ہیں، سنا ہے وہ بولتے ہیں تو پھول جھڑتے ہیں. یہ بات ہے کہ چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. آپ کی بھرپور تالیوں میں آج کے دلہا تشریف لائیں گے جناب عطا فرید صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. گزارش یہ ہے کہ سب سے پہلے کہ میں اپنے بزرگ جو میرے قائدین بیٹھے ہیں، بزرگ بیٹھے ہیں، میں سب کا شکریہ ادا کروں. اس ساری چیزوں سے پہلے میں اپنا تعارف کروانا چاہتا ہوں، ایک دفعہ سے پھر کروانا چاہتا ہوں. میرا نام عطا فرید ہے. میرے والد صاحب کا نام منظور احمد شاکر ہے اور میں ضلع بہاڑی سے کا رہنے والا ہوں. میں گجرانوالہ 2001 میں لاری اڈے میں یہاں پہ ایک برف والا کارخانہ ہوتا تھا. 5 مرلے کی وہ جگہ تھی، آج بھی وہاں پہ ہے. وہ کرائے پہ دے کے 12,000 روپے، میں نے 12 لاکھ روپیہ اپنے والد سے لے کے کاروبار شروع کیا. اور آج میں آپ کو یقین، یہ میں آن ریکارڈ بتا رہا ہوں، یہ 12 لاکھ وہ تھا جو میں نے وہی اپنے والد سے لیا. اور اس کے بعد آج جو میرے ایسٹس ہیں، میرے جلال صبح آرٹیو بھی آپ چلے جائیں جا کے چیک کر لیں، الحمدللہ سارے خود اور جائز کمائیں. یہ باتیں کرنا آسان نہیں ہوتا، اتنی بڑی بات کہہ دینا آسان نہیں ہوتا. میں تمہارے شہر میں آیا، تم مجھے یہ بات کرتے ہو کہ تم کہیں سے اٹھ کر کے آ گئے ہو، تم یہاں پہ آ کر کے ہم پہ حکومت کرنے آئے ہو. تم یہ نہیں دیکھتے کہ میں نے تمہارے شہر میں آ کر تمہاری انڈسٹری کے لیے، اپنی انڈسٹری کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. شرم تو تمہیں آنی چاہیے کہ جو کام تمہارے کرنے والا تھا وہ میں آ کے کر رہا ہوں تمہارے لیے. آپ یقین جانیں کہ مجھے ان ساری پالیٹکس سے یہ جو چیمبر والا تھا، باخدا لینا نہ کوئی دینا. 2018 میں یہ شخص جس کا نام ملک ظہیر ہے میرے پاس آیا اور آ کر کے باخدا یہ اس کی وہ اخلاق بٹ صاحب کتنا روٹی کھاتے کی بھی نقل اتارتا تھا.
مجھے تو کرنا بھی نہیں آتا جیسے یہ کرتا ہوتا تھا. اس نے آگے کہنا ہے ہمارے ساتھ یہ ہے, انہوں نے وہ کیا چیمبر وہ, کیونکہ میں گلہ یہ کرتا تھا کہ بھائی 10 سال ہو گئے ہیں مجھے کام کرتے, میں شہر میں کمانے آتا ہوں, میں امپورٹ کرتا ہوں, یہاں سے پتہ نہیں چلتا آرٹی کب لگتی کب نہیں لگتی, چیمبر تو ہمارا ساتھ نہیں دیتا, تو اس کی میں تو نہیں چلتا آپ لوگوں کے ساتھ نہ آپ ہمارا کوئی کام کرتے ہیں. تو اس کا جواب وہ یہ دیتے تھے کہ جی بس وہ نہیں کرنے دیتے, وہ نہیں کرنے دیتے, بس وہ ختم ہو گئے تھے, ہوں اسی اپنا چلنا گے تو یہ ہوگا اور وہ ہوگا. اسی سلسلے میں نے چلا 2018 ہماری ایک پیٹریوٹ ایسوسی ایشن, ہم جو 10 سال سے لگے ہوئے تھے, ہم چل پڑے. اللہ حضرت کے آج وہی بات ہوئی. پھر جب 2019 آیا, چیزیں انہوں نے مجھے 1 سال لگا اس چیمبر میں یہ دیکھتے ہوئے کلچر میں کہ کون کیا ہے, کون کس طرح سے بولتا ہے, کون کس طرح سے سوچتا ہے, یہاں پہ لوگوں کا کیا مفاد ہے. مجھے باخدا بالکل کچھ سمجھ نہیں آئی. 2019 میں نے یہ کوشش کی کہ یار میں اپنی ٹریڈ کے لیے خود آتا ہوں, آ کر کے چلیں ایز اے ایگزیکٹو ممبر بیٹھا ہوں گا, اپنی ٹریڈ کے لیے مسائل میں خود حل کروں گا یا آواز اٹھاؤں گا. اور جیسے ہی میں اس شخص کے ساتھ الیکشن لڑا تو مجھے پتا چلا کہ یہ تو ایک گروپ تو بہت دور کی بات, سیاست تو بہت دور کی بات, مطلب یہاں پہ تو انسانیت اور اخلاقیات سے بھی بہت بری گری ہوئی چیزیں ہیں. اور جب میں نے قریب جا کر کے دیکھا, جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ گنجنا ہو جائے گا, کلچر کیا بنا ہوا تھا جو میں نے دیکھا کہ ایک اسلامک ایسوسی ایشن ہے, ایک یوٹینسل ایسوسی ایشن ہے. جو یوٹینسل ایسوسی ایشن ہے, صدیق پٹی صاحب نے سارے دیا فائلہ انکم ٹیکس سیل ٹیکس اور ندیاں رکھی ہیں. جو ہیں وہ اسلامک والے, ان کی وضاحت مشتاق صاحب سارے ٹیکس والے میٹر وہ کر رہے. اب ان لوگوں نے ایک ایسا وشیس سائیکل بنایا کہ اپنے ہی بندے یا اپنے دفتر اپوائنٹ کر کے ان کی فائلیں رکھ کے ان کی رینیوبل کروا کے پھر جو آپ کے دکھاتا تھا آر ٹی او سے خود ہی نوٹس دلوا کر کے, ایک عجیب سا کلچر. تو میں یہ دیکھا کہ یہ سیاست کی وہ سیاست نہیں ہے کہ جہاں پہ آپ جائیں اور جا کر کے اپنے آپ کو پیش کریں کہ جی میں عطاف علی چودھری, میری یہ 15 سال کی اپنی میٹل مارکیٹ کے لیے کروڑوں روپے کی, باخدا سے یہ بھی فرق کیا ہے, سارا شہر جانتا ہے, سب کو پتا ہے کہ الحمدللہ میں ملین سے زیادہ اس اپنی الحمد, اور میں نے کسی احسان نہیں کیا, سب سے پہلے میں نے اپنے کاروبار پہ کیا, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میری وجہ سے باقی سب کا بھی تو ہوا. تو مقصد یہ ہے کہ میرا تو مقصد میں ہمارا تو جذبہ ہے اس سرو کرنے کا, ہم نے سرو کر کے دکھایا ہے. ایک نہیں 1001 چیزیں ایسی ہیں جو میں پچھلے 3 سال سے بتا رہا ہوں کہ جو ہم نے سرو کی. آپ کیا کرتے ہیں؟ اچھا, اور پھر دوسرا جب میں نے یہ دیکھا کہ یہ ایسا یہ کلچر انہوں نے کیوں بنایا ہے, مافیا کیا ہے. اب یہ چڑیا گھر کیس آپ نے دیکھا, بھئی ہاں آپ لوگ سیاست, مجھے باخدا میں میرا جو کزن ہے جو طاہر اقبال کی بات کر رہا ہوں, وہ پی ٹی آئی سے ایم این اے ہے. میں آج تک نون کا ہوں, نظریاتی نون, میرا جو غلط کارڈ ہے میں نون کا ہوں. اور میں اس الیکشن کے بعد میں زبیر گل سے بات کی ہے, میں جاؤں گا میاں صاحب کے پاس, میں جا کے بتاؤں گا کہ یہ ہے, یہ کلچر ہے. میں دیکھیں میں کسی اور پارٹی کی جا کے تو نہیں شکایت کر سکتا نا, وہ تو آپ لوگ کریں, باقی میں تو اپنی پارٹی کی جا کر کے کروں گا کہ یہ کیا لوگ ہیں, یہ کیا بدماشیاں ہیں, یہ آپ لوگ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے لوگ, ایسے ہماری پارٹی آگے چلے گی؟ نہیں, ایسے میری پی ایم ایل این کا قتل ہوگا, ایسے یہ نقصان ہو رہا ہے. غلط ہے, غلط طریقہ اپنایا جا رہا ہے. ان ساری چیزوں پہ نوٹس لینے کی ضرورت ہے, اشرافیہ کو سوچنے کی ضرورت ہے. یہ کچھ عناصر ہیں, یہ جو 10 15 20 چہرے ہیں, آج یقین جانیے پورے شہر کو گندا کر رہے ہیں. خدا کی قسم ہر برادری اچھی ہے, ہر پروفیشن اچھا ہے, صرف چند 16 17 18 یہ جو لوگ ہیں ان کے مفادات ہیں جو کوڑم بھی بن گئے ہوئے. اب مجھے یہ بتائیے, یہ سپر ایشیا کے ساتھ یہ میں میرے پاس ہے, میرے پہ کرے سو, یہ ٹیوٹا, خدا کی قسم ٹیوٹا شو روم بغیر کسی این او سی بغیر اپلیکیشن کے بن گیا. کوئی شہر پوچھنے والا نہیں یہاں پہ, گرین بیلٹیں بن گئی, کوئی پوچھنے والا نہیں یہاں پہ. مطلب یہ وہ ساری چیزیں میں باخدا بار بار کہہ رہا ہوں, آپ نے جو کیا ہے آپ کر رہے ہیں, میں ان کو
कानूनी तौर पर डिफेंड कर रहा हूं, इंशाल्लाह करूंगा। आप सोच भी नहीं सकते, कानून अंधा बहरा नहीं है। मैंने पहले भी कहा था, तब भी आप जो है वो जलील और रुसवा हुए। अब फिर मैं फिर कह के जा रहा हूं, याद रखिएगा सारा कुछ होगा, इलेक्शन भी होगा, इंशाल्लाह मैं जीतूंगा भी, आपका एहतसाब भी होगा, छोड़ूंगा नहीं मैं किसी को। ये आप अच्छा हो। एक बात मैं और बता दूं आपको, अगर मैंने किया है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे बहुत दिया, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। खुदा की कसम उठा के आपके सामने आज वादा करता हूं, मैं जीतूं मैं हारूं, ईमान कुरान से मैं मिलियंस इनके एहतसाब के ऊपर लगाऊंगा, मिलियंस इनके। मैं इनका एक एक प्रोजेक्ट का एहतसाब करके बताऊंगा। क्यों? ताकि आपकी नस्लों को पता चले कि अच्छे लोगों को कैसे सिलेक्ट करना है। ये एक चेहरे हैं, ये रिश्तेदारियों के पीछे हम अपने बच्चों के मुस्तकबिल को दांव पे नहीं लगा सकते। देखिए, एक तरफ आप कहते हैं कि तुम इस शहर के नहीं हो, और मेरे बच्चे, आपके बच्चे मेरे बच्चे नहीं, ये पूरा शहर के बच्चे, ये पूरे पाकिस्तान के बच्चे नहीं। हमने गुलाम बनाना है इनको, जो 4, 10, 15 लोग। आप लोग, आपके बच्चे पढ़ के आए हैं, मैं देखता हूँ इंडस्ट्री में, कोई MBA करके आया है, कोई कुछ करके आया है, वो किधर है? वो क्यों नहीं आ रहा चैम्बर में? उसे क्यों नहीं आप लेकर के आ रहे चैम्बर में? उसे मौका ही क्यों? क्योंकि उसके वालिद साहब जो हैं वो एक बहुत ही एहसानमंद है उस बंदे के, जियो के उनको सीट नहीं दे सकते। ये क्या तरीका है? आप लोग खुद मुख्तार हैं, आप लोग कारोबारी हैं, आप लोग का एक बंदा जो चले बेचता है, खुदा की कसम वो भी, उसके ऊपर भी अल्लाह का लाख करम है कि वो कारोबारी है। अगर वो अपनी अनाज को कुछ नहीं होने देता। आप लोग, मुझे समझ नहीं आती कि वही 10, अभी ये जो 3 कार्टून जो इलेक्शन कमीशन वाले हैं, वो इन्हों के पुत्र इन्हों को पूछते नहीं उन्हें जाके कि अब्बा जी ये क्या करके आए हैं आप, ये क्या है कि साल में 365 दिन क्या होते हैं? मकसद ये है कि जब आप इतनी फजूल और इतनी नंगी उनकी तकलीद करेंगे तो मैं हैरान हूं आप अपनी नस्लों को क्या दे के जाएंगे। आप आजाद शहरी हैं और खुदा की कसम देख के खौफ आता है कि अगर हमारा ये हाल है तो जनरल पब्लिक के फिर अल्लाह का हुक्म ही है ना। हम लोगों को अल्लाह ने पैसे दिए, हमें एजुकेशन है, हमें पता है कि यार हमने बराबरी की सतह के ऊपर अपने रिलेशनशिप रखने हैं। हमेशा ताल्लुक बराबरी की सतह पे होता है। इज्जत होती है तो सफेद बालों की, हया अल्लाह करता है तो सफेद बालों की, ना तो टिट देख के होती है, ना पैसा देख के होती है, ना तो धूप देख के होती है। यहाँ पे तो एक अजीब ये हवा है, खुदा की कसम। अब मैं बार बार नाम नहीं लेता, वो फिर वही बात कर देते श्वेपर। इन लोगों कहते हैं जी कि मैनू डिगना देखना चाहता है। जो बंदा हलफ दे के मुकर जाए, इससे क्या गिर सकते हो तुम? मुझे समझ नहीं आ रही। 10 दफा पैगाम भेजा, एक नहीं। मैं हल्फन कहता हूं, मुझे कहने हल्फन भी कहने की जरूरत नहीं, सबको पता है। ये इवन यहाँ आरम बैठा है, मेरा मुंशी, मेरा मैनेजर मुंशी भी नहीं है, मेरा छोटा भाई है, यहाँ पे होगा। खुदा की कसम उसे पूछें, 2-2 महीने अपने पास बिठा करके बिठाए रहता था इखलाक पर साहब। ना करो पर साहब, मेरी दुश्मनी क्या है आपके साथ? दुश्मनी तो आपने बनाई है। मैं तो कहता हूं कि भाई खुदा का नाम है, 1 साल दे दो, काम करने दो यार। नहीं छेड़ते तुम्हें, नहीं कहते तुम्हें कुछ, लेकिन तुम लोगों ने नहीं बात मानी। तुम लोगों ने उस हद तक गए हो कि नहीं, ये चाहते सिर्फ ये थे हमारे साथ मिले, पुत्र ए लेटर पाना है, पुत्र ए लेटर पाना है। मैं कभी प्यो दी नहीं मुन्नी में इतनी मन्नी सी, मैं नहीं चल सकता था इन लोगों के साथ। सदारत में आज भी खुदा की कसम मैं ठोकर पे रखता हूँ सदारत। ये यहाँ पे आए, सारे कुरान उठाए कि हम सारी उम्र के लिए चैम्बर नहीं आएंगे। मैं अभी कसमदार होता हूँ, मैं नहीं आऊंगा। आए आप मेरे सामने, कैसी बातें करते हैं आप? आपके गुजारे नहीं। और अगर आप समझते हैं ना कि चैम्बर के साथ अब आपके गुजारे हैं, खुदा की कसम अगर अब आप चैम्बर ले भी ले ना, तब ज्यादा गुजारा नहीं है। क्योंकि अब मैं देखूंगा ना कि आप लोग अब आगे कैसे चलते हैं, किस हद तक, किस गंदी हद तक आप जा चुके हैं। ये तो मैं हैरान हो गया। आप सिर्फ एक मेहरबानी कीजिए, आपने जो होना था हो गया।
ایجنڈے ہمارے بہت ہیں. میں خدا کی قسم پہلے دن نکلا تھا, انہوں نے ساری کمپین کا ستیہ ناش کیا. نظر مینو لائی سی آر پی اس ٹائم میری کھوٹی ہے, پتہ نہیں یہ کرن کی ڈے نے. میں نے سوچا تھا الیکشن لڑیں گے, ایجنڈا لوگوں کو پہلے دن میں ہر ایسوسیشن کے پاس گیا خدا کی قسم 1 مہینہ پہلے کہ جی مجھے بتائیں آپ کا ایک درینہ مسئلہ, آپ کا ایک درینہ مسئلہ, آپ کا ایک درینہ, ہر بار لوگوں سے میں نے لکھے. اور پھر میں نے وہاں پہ وعدہ کیا, جس کے پاس میں گیا ہوں میں نے اسے یہ کہا ہے, میں کہا میں انہوں نال لے کے ہیں اپنی گرنٹی آستے کہ جو تم مجھے لکھ کے دے رہے ہو اس کے لیے مجھے وفاقی سیکٹری یا کہیں جانا پڑا لے کے جاؤں گا, یہ میرا وعدہ ہے. میں نے ایسے ووٹ مانگا تھا. مین وائل کبھی میرے گھر آ گئے, کبھی میرے ادھر آ گئے, کبھی دیہڑی گئے, کبھی فلانا ہے, اور پھر یہ بلا وجہ کے پیپر تنگ کرنا, ایک ریجیکشن, دوسری, تیسری. پھر جب میں کہتا ہوں کہ تمہارا باپ بھی مجھے الیکشن لڑنے سے نہیں روک سکتا تو پھر کہتے ہو باپ تک. اور بھئی مجھے یہ جب تم روکی جاؤ گے تو پھر تو میں کیا کہوں گا اینڈ پہ کہ تمہارا باپ بھی مجھے الیکشن لڑنے سے نہیں روک سکتا. تم لوگوں نے مذاق بنا کے رکھ لی ہے, یہ تم لوگوں کے باپ کی جاگیر ہے کہ جس کا مرضی جس کو مرضی جیسے مرضی کر دو گے. یہ قانون ہے, جو قانون نہ تو اندھا ہے نہ بہرا ہے. میں آپ سب سے گزارش کروں گا 19 اور 21 پورے پینل کو ووٹ دیں. بہت شکریہ. بہت شکریہ جناب عطا فرید صاحب, اتنے خوبصورت انداز میں وہ سب کچھ کہہ دیا جو اندر تھا. میں نے پہلے کہا تھا اندر اور باہر سے ایک ہی طرح کا انسان عطا فرید ہیں. ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. قابل احترام مہمان گرامی, میرے بہت ہی پیارے دوست گوجرانوالہ جیپ اور گوجرانوالہ سے جناب نعمان بٹ صاحب یہاں پہ موجود ہیں. ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. گوجرانوالہ کی جو آپ خدمت کر رہے ہیں ہم اسے سلام پیش کرتے ہیں. نعمان بٹ صاحب, آپ ایک الیکشن کے اوپر سروے کچھ کر رہے ہیں, الیکشن کے حوالے سے ایک سروے کر رہے ہیں. ایک چھوٹا سا کلپ میں آپ کو دکھانا چاہوں گا, آپ سب کو بھی دکھانا چاہوں گا. اس کلپ کو اس سروے میں ذرا شامل کیجیے گا. ابھی میں آپ کو وہ کلپ دکھاتا ہوں. جی وکاس. انسان کی گردن میں چھڑیا ہے نا, مولا سامنے ہوتا آجی اللہ کو پسند ہے. خدا کی طرف ہم غریبوں سے مجبور کریں گے جو قرآن پاک کی طرف ہم لوگ انسان ہیں لیکن انسانیت ختم ہو چکی ہے. نہیں منسٹر کے پاس نہیں ہے, کیا کہا ہے کون سے منسٹر کے پاس جو وزارت خانہ یا گروپ تشریف. جی نعمان صاحب, یہ اسپیشلی آپ کے لیے تھا. اس سروے میں اس کو شامل کر ڈالیں, اس کی آواز کو اور اس کے جذبات کو. بہت شکریہ آپ کا. میں ان مہمانوں سے درخواست کروں گا, آپ کے لیے کھانا بہت ہے. راسم صاحب سے درخواست کروں گا ابھی تھوڑی دیر کے لیے روک کے رکھیے گا. میرے مہمانوں کی چند الفاظ جو کہ آج کے دن کے حوالے سے سننے سے تعلق رکھتے ہیں, ان کو ضرور سنیے گا. میں ابھی آپ کے سامنے جس شخصیت کو یہاں پہ بلانا چاہوں گا, روح رواں ہے اس پورے گروپ کے لیے بہت سا کام کیا, بہت سے لوگوں کو سمیٹ کے ایک پلیٹ فارم پہ لائے, اور اندر اور باہر ان کا ایک ہے, منافقت ان میں ہے نہیں. جب بات کرتے ہیں کھری بات کرتے ہیں,
جب کسی سے نفرت ہے وہ بھی سامنے ہے، کسی سے محبت ہے وہ بھی سامنے ہے. ان کے لیے ایک شعر ان کو یہاں پہ بلانا چاہوں گا. محبت ہو کہ نفرت ہو، محبت ہو کہ نفرت ہو، بھرا رہتا ہوں شدت سے، جدھر سے آئے یہ دریا ادھر ہی موڑ دیتا ہوں. گولڈن فاؤنڈر گولڈن اتحاد کے چیئرمین تشریف لاتے ہیں جناب رانا ناصر محمود صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنے یہاں پر آئے ہوئے سارے سینئر حضرات، ایف آئی جی، احساس، یونٹی، آزاد گروپ کے دوستوں کا خیر مقدم کرتا ہوں. لیکن اپنی بات شروع کرنے سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر حال میں جس طرح ہمارے معزز مہمان بغیر کسی اطلاع کے، بغیر میزبان کے کھانے پہ ٹوٹ پڑے ہیں. تو بھائی آپ کے لیے کھانا آج پکایا تھا نا، تو 4 آدمیوں کی باتیں سن لیتے. ابھی کھانا آدھا نہیں لگا آپ نے بھاگ کے کھانا شروع کر لیا. سارے معززین شہر کے اکٹھے ہوئے ہیں. کیا اپنا صحافت کو، کیمروں کو اور اخباروں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں آپ؟ کم از کم آپ دوست سارے فیکٹری آنر ہیں، ٹریڈرز ہیں، انڈسٹریلسٹ ہیں، ایک دوسرے کی عزت کا خیال کیجئے، ایک دوسرے کی اپنا یہاں پر آئے ہوئے مہمانوں کا خیال کیجئے. آپ کے سامنے 5-6 سینئر یہاں پر آنے ہیں، انہوں نے آپ سے کچھ الفاظ کہے ہیں. 4 ڈشیں لگی، 2 ڈھکن کھلے. آپ نے پورا پاکستان کہتا ہے کہ گجرا والا کھانا دیکھ کے ہلکا ہلکا اوپر والی سٹوری بند کر دیتا ہے. آج بالکل آپ نے وہی کیا ہے. خدا را اپنی اس شہر کی، اپنے انڈسٹری کی عزت اپنے ہاتھ میں ہے، اپنے ہاتھ میں ضرور رکھا کریں، منہ میں نہ ڈال دیا کریں. دوسرے گروپ کے دوستوں کی طرف سے مجھے پیغامات آئے کہ جی آپ کے جو ممبرز ہیں ہمارے متعلق بد کلامی کرتے ہیں. بد کلامی 2 اس طرح کے انسان کرتے ہیں، یا تو اس کے اوپر ظلم کیا جائے، یا اس کے ساتھ بدتمیزی کی جائے، یا اس کا حق چھینا جائے. آپ سوچ لیں کہ اگر میرے کیمپ سے کسی آدمی نے آپ کے متعلق اس طرح کے الفاظ بیان کیے ہیں تو آپ میرے اس وقت کے سارے دوست مہمان یہاں پر جج ہیں. کیا میرے کسی دوست نے جو ان کے لیے الفاظ بیان کیے ہیں ان میں سے کوئی الفاظ غلط تھا؟ اگر آپ کا الیکشن کمیشن غلط، جانبدار اور گندی حرکتیں کرے گا تو یہاں سے آپ کے لیے، میرے کیمپ سے آپ کے لیے دعائیں جائیں گی، آپ کے لیے وہی جائیں گی جو آپ کر رہے ہیں. بٹ صاحب آپ نے جو بات کی تھی نا، آپ کے پاس 6 گنوں والی دادا جی کے پاس گن تھی، وہ کچھ لوگوں کو پتہ نہیں چلا کہ پردادا کے پاس 6 گنوں والی تھی، سوراخ والی. کیونکہ 3 دن پہلے اس گروپ کے چیئرمین صاحب نے کہا کہ میں آرمی میں تھا تو وہاں پر 4 منہ والی گن چلاتا تھا. اب 4 منہ والی گن جو ہے وہ، یا میں نے تو نہیں دیکھی، میرا خیال ہے شاید کوئی ایک ریپیٹڈ گن ہوتی ہے جو وہاں پہ جنگوں میں چلتی ہے. کس جنگ میں گئے ہوں گے مجھے نہیں پتا، لیکن 3 لیڈروں نے وہاں پر تقاریر کی. تینوں کو یہ بتاتا چلوں، برائے مہربانی میرے شہر کے باعزت پڑھے لکھے انڈسٹریلسٹوں، کاروباری حضرات کو
बम्बों की बातें, गन्नों की बातें, पत्थरों की बातें ना सिखाएं, उनको आप अपने वोटर्स को अकल की बातें सिखाएं, उनको बताएं कि ट्रेड इंडस्ट्री क्या है, गुजरांवाला चैम्बर क्या है, गुजरांवाला शहर क्या है। मुझे मेरे एक दोस्त ने कहा, उससे मैं वोट लेने गया तो मुझे कहता है कि यार तुम लोगों का मंशूर क्या है। मैंने उसको कहा मंशूर है मेरा गुजरांवाला। कहता है जी मेरा गुजरांवाला क्या है। मैंने कहा मेरा गुजरांवाला ये है कि यहाँ तालीम भी हो, यहाँ पर सेहत भी हो, इंफ्रास्ट्रक्चर भी हो, इंडस्ट्री भी हो, हर चीज़ हो, तो ये मेरा गुजरांवाला है। अदरवाइज जो चल रहा है वो इसी तरह चल रहा है। आप लोगों ने 2 महीना से पहले, 1-1.5 महीने से पहले चैम्बर में जो गलत कार्य, जहलियत वाला काम, 2 नंबरी काम, फोर्जरी, चोरी करनी शुरू की, पूरे शहर में आप लोग बदनाम हुए, बेइज्जत हुए, वहाँ तक भी नहीं आप रहे। आप लोग उसके बाद मुख्तलिफ फोरम पे हाई कोर्ट तक पहुँचे। मुझे ये बताओ कि अगर तुम मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स से, एक इतने बड़े फोरम से, फेडरल गवर्नमेंट से अपना और अपने साथियों की शर्मिंदगी और बेइज्जती लेके गुजरांवाला वापस आए हो और वही शर्मिंदगी उठा के तुमने लाहौर हाई कोर्ट में ले गए हो, मैं नहीं समझता कि मैं अपने किसी दोस्त को ये समझाऊं कि ये कितने को अक्लमंद है और कितने को बेवकूफ़। चंद बातें अपने में, जितने यहाँ पे वोटर हजरात बैठे हैं, मेरे दोस्त बैठे हैं, पहले तो मेरा तकरीर करने का ज़रा और तरह मूड था, जब पीछे से ये खड़खड़ की आवाज़ आई तो वाकई मेरा दिमाग जो है एक दफ़ा हिल गया कि यार पता नहीं हमारे गुजरांवाले में ये क्या प्रॉब्लम है। अल्लाह ताला मेरे पे, मेरे साथियों पे, मेरे ग्रुप पे, फाउंडर इतिहाद, गोल्डन एहसास, यूनिटी, आज़ाद ग्रुप, मेरे सारे सीनियर, मेरी कोर कमेटी के मेंबर हजरात, मेरी तरफ से और मेरे किसी साथी की तरफ से कोई ऐसी बात नहीं की गई जिसमें किसी बंदे को कोई तकलीफ़ महसूस हुई हो। अगर किसी की दाढ़ी में तिनका होता है तो उसको ज़रूर महसूस होता है कि मेरी दाढ़ी की तरफ किसी ने इशारा किया है, अदरवाइज हमारे तरफ से कभी आपको कुछ नहीं कहा गया। अगर एक लफ्ज़ पे किसी भी बंदे को ये कहें कि कोई बंदा कोर्ट से, दूसरे कोर्ट से, तीसरे कोर्ट से, वहाँ से मुंह की बाजी खा कर आया है तो उसका मुंह काला हुआ है, तो और क्या, या वो कहेगा ये बेशर्म हो गया है, या इसकी बदनामी हुई है, या इसका मुंह काला हुआ है। आपने उसको गलत रंग दिया, क्या कहना शुरू कर दिया। मेरे तक जो पैगाम आए, मेरे दोस्तों ने कहा, तो उन्होंने कहा जी आपका मुंह काला कर देंगे। मैं इस फोरम से ऊपर से कहता हूँ, कोई मेरा बंदा, कोई मेरा दोस्त, मेरा लीडर, मेरा कोई एक मेंबर इस तरह की कोई बात नहीं कर सकता जो आप लोगों ने अपना शहर में पहुंचाई है। मैं समझता हूं कि मेरे पास इस वक्त जितने वोटर हजरात हैं, मेरे मुअज़्ज़ज़ चैम्बर के मेंबरान हैं, मेरे सीनियर्स हैं, मेरे जूनियर्स हैं, सारे के सारे अच्छी इंडस्ट्रियाँ चला रहे हैं, अच्छी जगह से पढ़ के आए हैं, अच्छा सर्व किया है। मैं अपना सिर्फ इतना बताता चलूँ कि मैं आज स्टेज पे या 2 साल पहले स्टेज पे क्यों खड़ा था, इस वक्त खड़ा हूँ, सिर्फ इस वजह से कि मेरे पास गोल्डन ग्रुप जो बना था, बाकी दोस्त आए, उन्होंने कहा कि ये जो चैम्बर के हालात चल रहे हैं इस पे आप, हम चाहते हैं कि आप सीनियर हैं, आप हमारे आगे लगें, हम इस चीज़ को, इस स्टेटस को तोड़ना चाहते हैं। तो मैंने कहा मुझे चंद एक दिनों का मौका दो तो मैं आपको चीज़ शायद अच्छी पे अपनाना चाहूँगा। मैंने उन तक ये पैगाम पहुँचाया कि भट्ट साहब, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, ख्वाजा ताहिर साहब से, कि अगर हम लोग गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जितने साथी हैं मिल के, सारे ग्रुप्स बैठ के अगर मेरिट पर फैसला लिया करें, हर सेक्टर को, हर इंडस्ट्री को, हर ग्रुप को
اس کا حصہ دے دیا کریں, آفس بیرر میں ان کا حصہ دے دیا کریں. ان چیزوں کو جن کی ان کو اپنا میں سمجھتا ہوں حق ہے, ان لڑکوں کا جو نئے پڑھ کے آ رہے ہیں ان کا حق ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ الیکشن میں نہیں جاتے, ہم میرٹ کی بات کرنے ہیں. میرٹ کا میں نے پیغام بھجوایا ہے. تو خدا شاہد ہے, طاہر صاحب نے کہا کہ اس گروپ سے جواب آیا کہ آپ الیکشن ہی لڑ لو. مطلب کیا تھا, میرٹ پہ ہم نے کوئی بات نہیں کرنی, لڑ کے آ سکتے ہو تو لڑ لو. تو اب اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل سے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ میرٹ کی بات ہوئی. پہلے سال میرے ساتھیوں میں کتنا اضافہ ہوا, میرے دوستوں میں کتنا اضافہ ہوا, میرے گروپس میں کتنا اضافہ ہوا. دوسرے سال اور تیسرے سال سارے شہر کے میں سمجھتا ہوں ہم خیال ایماندار میرٹ والے بندے یہاں پر بیٹھے ہیں, اور جو نہیں آئے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کس میرٹ پہ ہوں گے. میں اسی الفاظ کے ساتھ ان لوگوں کو پھر یہ کہتا ہوں, اگر کبھی زندگی میں دوبارہ موقع ملا آپ لوگوں کو بیٹھنے کا, میں اور میرے ساتھی اور میرے گروپ اسی جگہ پہ کھڑے ہوں گے. میرٹ سیکٹر وائز ہر بندے کو اس کا حق دو گے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں, نہیں دو گے تو یہ ہمیشہ الیکشن ہوتا رہے گا, سلیکشن کبھی نہیں ہونے دے گا, نہ میرا گروپ نہ کوئی اور گروپ انشاءاللہ تعالیٰ. تو میں یہاں پر بہت سارے مختلف سیکٹر سے آئے ہوئے دوستوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرے جتنے سینئرز ہیں, میرے جتنے اس وقت دوست ہیں, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کسی ایک کو اپنے لیے, اپنے گھر کے لیے, اپنے کسی بچے کے لیے لالچ نہیں ہے, سوائے اس کہ ہم لوگ سیکٹر وائز چیزیں تقسیم کریں. سیکٹر وائز چیزیں تقسیم کرنے سے فرق یہ پڑے گا کہ ہر ایک تکلیف جو ہے نا اس سیکٹر کی چیمبر میں پہنچے گی اور چیمبر اس کا حل کرنے کی کوشش کرے گا. ایک اور چلتا چلتا بات کرتا چلوں, میرے چیمبر میں 2-3 سینئر ہیں جو اس وقت یہاں پر بیٹھے ہیں. میاں عمر سلیم صاحب ہیں, شیخ اسلم صاحب ہیں, یہاں پر ضیاء اللہ عرفانی صاحب ہیں, اسٹین لیس اسٹیل سے حاجی انور صاحب ہیں, ڈاکٹر لیاقت صاحب ہیں. میں باقی دوستوں کا اس لیے تھوڑا سا نام نہیں لینا چاہتا کہ وہ میری ایک ٹیم ہے, میری ٹیم ہے, وہ ماشاءاللہ بہت بڑی ہے, لیکن ان کا نام میں اس لیے لینا چاہتا ہوں کہ ایک تو میری عمر میں بڑے ہیں, مجھ سے بڑے ہیں, میرے رتبے سے بڑے ہیں, کیونکہ عمر اور عقل جب بڑی ہوتی ہے تو اس کا قد بھی بڑا ہو جاتا ہے. یہاں پر ظفر ڈار صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, عبدالقادر بلروان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, قاسم الکریم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے یاد ہے اپنے سارے بزرگ جتنے ہیں, انشاءاللہ تعالیٰ میں بھولتا نہیں ہوں. میں نے اسی لیے اپنے دوستوں جوانوں کا نام پہلے معذرت میں رکھ لیا کہ میں اپنے بزرگوں کا نام لوں گا. آپ دوست ہر وقت یہاں پر موجود ہوتے ہیں میرے ساتھ, تو خدا را ایک سیکنڈ کے لیے بھی کسی جگہ بہام نہیں ہے کہ جو افواہ چل رہی ہے چیمبر میں, شہر میں, دونوں اضلاع میں, تحصیلوں میں کہ جی ہم نے ایک کینڈیڈیٹ نکال دیے, ہم نے 2 بندے فارغ کروا دیے, ہم نے یہ کر دیا. یہ میرے سارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں, بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں. انشاءاللہ تعالی میری ٹیم C کلاس کی 8 ووٹوں کے ساتھ الیکشن لڑے گی, A کلاس کی ٹیم 7 ووٹوں 7 کینڈیڈیٹ کے ساتھ الیکشن لڑے گی, اور آپ کو بھرپور الیکشن لڑ کے بتائیں گے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کی ہر جگہ پہ کتنی نفرت ہے, کیا کچھ آپ لوگوں کے متعلق کہتے ہیں. کبھی زندگی میں نے سنا کہ آپ کے پاس سے کوئی بندہ اٹھ کے جائے اور اس کی بعد میں آپ نے تعریف کی ہو. یہ آپ کے اپنے ساتھی کہتے ہیں کہ یار انہوں نے کو اٹھ کے آؤ نا تو مگروں سانوں پتہ ساڈی انہوں نے ماں بہن ضرور کرنی ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کو معافی منگو. اے بیک بائٹنگ, غیبت انسان نو بھی پسند نہیں, تو اللہ تعالیٰ تے اس بندے تو بہت زیادہ نفرت کرتا ہے. جھوٹ چھڑ دیو, غیبت چھڑ دیو, تکبر چھڑ دیو, تے دیکھنا کہ تواڈے بھی ایسے طرح دوست جڑے نے نا اللہ تعالیٰ انہاں تے برکت پائے گا اور سارے دے سارے اکٹھے ہو جائیں گے, لیکن ہونے نہیں.
ਕਿਉਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਇਹ ਆਦਤਾਂ ਆਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣੇ ਨਹੀਂ। ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ 19 तारीख 21 तारीख को इलेक्शन डे है। अल्लाह के फजलो करम से मेरे बुजुर्ग पहली सफ़ों में बैठे होंगे, मेरे नौजवान इलेक्शन लड़ रहे होंगे, मेरे वर्कर दोस्तों को घरों से टेलीफोन करके बुला रहे होंगे और गुजरांवाला की इंतज़ामिया इस फोरम से उनको भी ये ज़रूर इतला देता चलूँ कि जो 2 वाक़यात हो गए हैं अब उनकी ज़िम्मेदारी है 19 तारीख को और 21 तारीख को कि गुजरांवाला में इतने बड़े सिस्टम में अमन व अमान कंट्रोल करना, लीगल तरीके से पावर से रिट दायर करना, ये आपका काम है। हमने आप तक आपको अपनी बातें पहुँचानी। कोई इंसिडेंट होता है तो आपने हिस्ट्री देखनी है, 2 दफ़ा वो वाक़यात किस ग्रुप ने किए, कौन उसमें मुलज़म था और कौन मासूम था। लेकिन मैं अपने सारे दोस्तों को, भाइयों को ये कहता हूँ, हमने पुरअमन तरीके से इलेक्शन लड़ना है क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें वोटों के साथ फतह की शुनीद दी हुई है। हम लोग नहीं चाहते कि कोई ऐसा वाक़या हो जिसमें कैमरे की आंख पूरे पाकिस्तान में, जिस तरह पहले चैम्बर ऑफ कॉमर्स को बदमाश कहा गया था, उसका दोबारा उसकी हमारे टीके पे, हमारे माथे पे लगे। खुदा रहा मेरे दोस्त अमन और सुकून में रहे, आप जीते हुए हैं और इंशाअल्लाह ताला आप जीते हुए हैं। उनकी बातें आपको गुस्सा दिला रही हैं, गुस्सा आपने वोट डाल के निकालना है। दूसरी बात रह गई अता फरीद चौधरी की। अता फरीद, आपको मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर उन्होंने जो गंदी हरकतें की हैं हमने वो नहीं करनी। हम इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, आपने किसी भाई की ना कोई शिकायत करनी है ना, ये डिपार्टमेंट का काम है, डिपार्टमेंट करे उसको ना करे जो मर्जी करे, लेकिन हम अपने गुजरांवाला के दोस्तों को, साथियों को, अगर वो हमारे मुखालफ भी हैं तो हम समझते हैं कि वो भी हमारे साथी हैं। डिपार्टमेंट का काम डिपार्टमेंट का है, हमारा काम अपने दोस्तों का, इंडस्ट्रियलिस्टों का, ट्रेडरों का खिदमत करना है, इखलाक में रह के, प्यार से रह के और अपने बुज़ुर्गों से दुआएं लेते रहेंगे, अपने भाइयों से दुआएं लेते रहेंगे। मैं अपने सारे कैंडिडेट को दोबारा कहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला आप कल का दिन, परसों का दिन, उसके बाद आराम सुकून से नहीं बैठना। आप सुकून से जिस तरह पहले इलेक्शन लड़ रहे हैं, कल सुबह से उसी तरह इलेक्शन लड़ें। बाकी लीगल मामलात हैं वो आपको एक आधे रोज़ में पता चल जाएगा जब इलेक्शन दोबारा अनाउंस होगा, ये 19 का और 21 का। उसमें हमारे सारे के सारे कैंडिडेट इंशाअल्लाह ताला पेपर पे होंगे, इनको दोबारा मुंह की खानी पड़ेगी। और फिर दोबारा गुजरांवाला के दोस्तों से रिक्वेस्ट करूँगा कि यार जब कोई इस तरह के फंक्शन हो तो खाना आप लोगों के लिए पकाया होता है, ज़्यादा पकाया होता है, सिर्फ आधे घंटे पौन घंटे की बात होती है, उसके लिए आपके लिए सारा कुछ होता है। अगर आपने अब मेरे कहने पे मैं आप सब दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ कि आपने छोड़ दिया, इंतज़ार किया और ये मेरी इज़्ज़त की आपने, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी जी। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया जनाब राना नासिर साहब। काबिल एहतराम मेहमान निगरानी, एक छोटी सी अनाउंसमेंट है। एक गाड़ी का नंबर है LED 2004 LED 2004। जिन साहब की हो ज़रा उसको आगे पीछे कर लें क्योंकि वो ट्रैफिक में थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रही है। बहुत शुक्रिया, जिनकी भी है वो जल्दी से ज़रा उसको हटा दें वहाँ से। जी, राना नासिर साहब आपसे मुखातिब थे, उनका प्यार का पैगाम, उनका मोहब्बत का पैगाम जिस तरीके से वो दे रहे थे सबके लिए था, आपके लिए भी था, उधर बैठे लोगों के लिए भी था। और उनका ये कहना कि दुश्मन भी हो तो नस्ली हो जिससे जंग करने का मज़ा है, तो मिलजुल के करें काम। चैम्बर के प्लेटफॉर्म को आपने इस्तेमाल करना है। चैम्बर के प्लेटफॉर्म पे ऐसे लोग आएँ जो कि गुजरांवाला के लिए, आप लोगों के लिए तरक्की का बायस बने, ना कि ड्राइंग रूम की सियासत हो, ना कि एंटरटेनमेंट की जगह हो।
ذرا اس سے ہٹ کے تھوڑا سا جو یہ چاہتے ہیں، اگر آپ نے دشمنی بھی کرنی ہے تو ایک لمٹ میں رہ کے کیجئے، اگر آپ نے محبت بھی کرنی ہے تو اس کی بھی ایک لمٹ رکھیے۔ اور رانا ناصر صاحب کی طرف سے یہ پیغام کہ انتشار کی سیاست کو ختم کیجئے، پیار محبت کو آگے بڑھائیں، اور یہی پیار محبت کا پیغام ادھر بھی ہے اور ادھر بھی ہے۔ ان کا دل کھلا ہے، ان کی باہیں کھلی ہیں، سب کے لیے ہیں، اور انہوں نے جس طریقے سے اپنی ٹیم کو یہ پیغام دیا کہ آپ نے سکون کے ساتھ، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ اس جنگ کو جیتنا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ محبت سے بڑی چیز کوئی نہیں ہے، جو بھی جنگ ہو آپ پیار اور محبت سے جیت سکتے ہیں۔ رانا ناصر صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ قابل احترام مہمانان گرامی، صرف 7 منٹ میں نے اور لینے ہیں، میرے بڑے ہی معزز مہمان، مجھے انہیں یہاں تک بلانا ہے۔ میرے اگلے مہمان جو ہیں وہ GDA کے سابق چیئرمین ہیں، بہت خوبصورت بولتے ہیں، لیکن ابھی میں ان سے ریکویسٹ کروں گا مختصر بولیں گے، تشریف لائیں گے شیخ عامر الرحمان صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ہال میں بیٹھے سب میرے مہمان، فاؤنڈر اتحاد گولڈن کے مہمان، فاؤنڈر اتحاد گولڈن کے ممبرز، ووٹرز، اور میرے قائدین، اور بالخصوص میرے والد محترم حاجی عبدالرحمان صاحب، السلام علیکم۔ مجھے کہہ دیا گیا ہے کہ بات بہت مختصر کرنی ہے، آج دل تو بہت کر رہا تھا لمبی بات کرنے کو، لیکن کیونکہ ٹائم بہت ہو گیا ہے، مختصر بات یہ ہے کہ ہمارے مخالفین بخلاہٹ کا شکار ہیں، راہ فرار چاہتے ہیں الیکشن سے۔ انہوں نے پورا سال کوشش کی، جب ان کو پتہ چلا کہ احساس یونٹی ہم سے علیحدہ ہو رہا ہے، ان کی نیندیں تب سے حرام ہو گئی تھی۔ انہوں نے پہلے ان کو بھی ہر طرح کوشش کی روکنے کی، جب وہ نہیں رکے تو پھر انہوں نے کوشش کی کہ فرید چودھری صاحب کے پاس جا کے، رانا ناصر صاحب کے پاس جا کے، مختلف لوگوں کو بھیج کے کہ ہمیں مل بیٹھ کر کرنا چاہیے۔ رانا صاحب نے میرے ساتھ بات کی کہ ایسے پیغامات آ رہے ہیں، ہمارا یہی تھا کہ اگر ہوتے تو ہم ان کے ساتھ چلتے۔ یہ نااہل لوگوں کا ٹولہ ہے، ان کے ساتھ بیٹھنے کا مقصد ہے کہ ہم اپنے ووٹرز کو بیچ دیں۔ لہذا ہمارے گروپ نے فیصلہ کیا کہ ہم انشاءاللہ سلیکشن پہ نہیں جائیں گے، الیکشن رہیں گے، اور لوگوں کو موقع ملے گا کہ وہ آ کے شہر میں سرو کر سکیں۔ دوسرا، 2-3 لوگوں نے پچھلے دنوں میں سپیچز کی، کوئی کہہ رہا ہے میں پٹھان ہوں، کوئی کہہ رہا ہے کہ میں فوجی ہوں، اور کوئی کہہ رہا ہے کہ میری زبان نہ کھلواؤ۔ تو یہ وہ لوگ جھوٹے اور مکار ہیں جن کے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے، کیا انہوں نے پورا سال ککھ نہیں ہے، اور باتیں اب یہ کرتے ہیں اپوزیشن پہ۔ حالانکہ جو گروپ برسر اقتدار ہوتا ہے اس کا کام ہے اپنی پرفارمنس بتانا کہ انہوں نے پورا سال کیا کیا اپنے بزنس کمیونٹی کے لیے، کیا انہوں نے ککھ نہیں، اور صرف باتیں ان کو یہی ہیں، ان کے بخلاہٹ کا شکار ہیں اور سہمے اور خوف ہیں۔ میں ان کو بتا دوں کہ آپ لوگوں نے عطا فرید چودھری کا نام نکلوانے کی کوشش کی اور عقیل احمد کا نام نکالنے کی کوشش کی۔ اللہ کے فضل سے DGPO نے اس کو دوبارہ بحال کیا، اور جیسے عطا فرید چودھری نے کہا کہ جو وہ وہاں پہ 3 سٹوجیز بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو میں کہتا ہوں جو 3 نوکر ہیں ان کو منہ کی کھانا پڑی، جیسے عطا نے کہا کہ ان کا منہ کالا ہوا، اور میں اس کو ریپیٹ کرتا ہوں، ابھی بھی آپ نے ہائی کورٹ میں جا کے جو فیصلہ لیا ہے آپ کا پھر منہ کالا ہوگا۔ انشاءاللہ ہمارے 8 کے 8 لوگ الیکشن لڑیں گے اور جیتیں گے۔ کارپوریٹ کلاس کے جو ابھی میں نے دیکھا ہے آپ نے ایک لسٹ نکالی ہے جس میں آپ نے عقیل احمد کا نام اس لسٹ میں سے باہر نکالا ہے۔ میں آپ کو چیلنج بھی کر رہا ہوں، آپ کو انفارم بھی کر رہا ہوں، انشاءاللہ عقیل احمد الیکشن لڑے گا اور انشاءاللہ جیتے گا، اور آپ کو پھر منہ کی کھانا پڑے گی، اور آپ تینوں کا اپنے گروپ کے قائدین سمیت منہ کالا ہوگا۔ یہ انہوں نے آج سے 1 مہینہ پہلے اخبار میں ایک بیان دیا کہ دھوبی پٹکا ہم ان کو آخر پہ ماریں گے، اور میں آج ان کو بتا رہا ہوں
کہ انشاءاللہ ہمارا دھوبی پٹکا جو آپ کو کل اور پرسوں ملے گا آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی انشاءاللہ کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے. اور میں اپنے دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جتنے یہاں پہ ایسوسیشنز آئیں, جتنے یہاں پہ گروپس آئے. اسپیشلی دو میں معذرت چاہتا ہوں جن کا نام نہ لے سکوں, لیکن کچھ لوگوں کا میں ضرور لینا چاہتا ہوں, جس میں رائس ایسوسیشن کے سمیع اللہ نعیم صاحب ہیں, ایسوسیشن سے واشنگ مشین ایسوسیشن ہے, اس طرح ہماری لومز ایسوسیشن ہے, آزاد گروپ ہے, باقی احساس یونٹی ہمارا حصہ ہے. انشاءاللہ میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ 19 اور 21 کو اگر ووٹ ہو تو ضرور کاسٹ کریں اور پورے فاؤنڈر اتحاد گولڈن گروپ کے پورے پینل کو کاسٹ کریں. اگر 19 اور 21 کو کسی بھی وجہ سے نہ ہو تو پھر آپ نے اس کے بعد بھی ہو تو آپ نے پورے پینل کو ووٹ کاسٹ. پاکستان زندہ باد. شیخ عامر الرحمان آپ سے مخاطب تھے. اب ہم بالکل پروگرام کو وائنڈ اپ کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تھوڑے سے چند منٹ, تقریباً 5 سے 6 منٹ آپ سے لیں گے ہم, اور پھر کھانا آپ کا منتظر ہے, آپ کھانے کی طرف جائیں گے. میں اگلے مقرر کو یہاں پہ دعوت دوں گا, یہاں پہ تشریف لائیں گے چیئرمین احساس گروپ. تشریف لاتے ہیں جناب عمر سلیم صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم. صدق اللہ العظیم. انتہائی قابل احترام بزنس کمیونٹی آف گجرانوالہ, چیمبر لیڈرز, السلام علیکم. باتیں بہت کرنی تھی لیکن اس سے پہلے یہ ماشاءاللہ سارے مقررین کر چکے ہیں. تھوڑا جذباتی انداز تھا. یہ جذباتی انداز تھوڑا صرف ایکشن کا ریئیکشن تھا. یہ جو ایکشن ہمارے مخالف گروپ نے کیا اس کا یہ ریئیکشن تھا. اگر وہ ایکشن نہ کرتے ایسا تو یہ ریئیکشن بھی نہ آتا. ہم یہ برسر اقتدار گروپ کا حصہ تھے. ہم نے ان کو پچھلے سال ہی کہہ دیا ہم آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے. اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم چیمبر آف کامرس میں شدت پسندی کے رویوں کی نفی چاہتے ہیں اور منافقت کا خاتمہ چاہتے ہیں. ہم نے ان کی جیت میں جو پچھلے سال تھی پورا ہمارا حصہ تھا, اقتدار بھی تھا. ہمارے پاس موجودہ وائس پریزیڈنٹ وقاص افضل صاحب, یونٹی سے سینئر وائس پریزیڈنٹ افاق ایوب صاحب, اقتدار بھی تھا پاس, ہمارے ایگزیکٹو ممبر بھی تھے. اقتدار کے لیے لوگ اپنے ضمیر پہ یا اپنے نظریے پہ سمجھوتا کرتے ہیں. ہم نے اقتدار کو قربان کرنا مناسب سمجھا لیکن نظریے پہ اور سوچ پہ سمجھوتا نہیں کیا. ہم نے جب احساس گروپ بنایا تو انہوں نے ہمیں آفرز کی, کیا کہ آپ اگلا صدر بھی لے لیں, احساس گروپ نہ بنائیں. ہم نے کہا نہیں, ہم اپنے نظریے پہ اپنی سوچ پہ قائم ہیں. اور ایک منشور بنایا کہ نمبر 1, 3 پوائنٹ اس کے بڑے, ٹائم بھی تھوڑا ہے میں زیادہ نہیں لوں گا. نمبر 1, انشاءاللہ بزنس کمیونٹی گجرانوالہ کی حالت کو اپ گریڈ کریں گے انشاءاللہ, اور شہر کا انفراسٹرکچر بہتر بنانے میں انتظامیہ کے ساتھ مل کے اپنا پورا رول پلے کریں گے. اور تیسرا اور بڑا اہم کہ خدمت خالص اللہ کی رضا کے لیے کریں گے انشاءاللہ. آپ دیکھیں کہ احساس گروپ, یونٹی گروپ, فاؤنڈر اتحاد گولڈن گروپ یہ الائنس میں آئے. مقصد
سوچ ملتی تھی، نظریہ ملتا تھا، اور ہم ایک ٹیبل پہ، ایک سٹیج پہ، ایک میدان ہیں صرف اور صرف بزنس کمیونٹی کی بہتری کے لیے. اپنا کوئی ذاتی ایجنڈا، اقتدار کا لالچ نہیں تھا. اگر ہوتا تو کبھی ان کو نہ چھوڑتے. میں گزارش کروں گا، آپ جتنے بھی انہوں نے الیکشن شیڈیول آنے کے بعد اپنے الیکشن کمیشن سے، اپنی سکروٹنی کمیٹی سے جو فیصلے کروائے ہیں بد نیتی پہ مبنی تھے، بد دیانتی تھی، وہ سارے فیصلے کامرس سے ہمارے حق میں ہوئے. یہ آن ریکارڈ ہے، پیپر پہ موجود ہے. اگر ادھر ہال میں بیٹھا کوئی دوست وہ دیکھنا چاہے تو ضرور دیکھے، ضرور دیکھے کہ جو انہوں نے کیا وہ کیا تھا، اور جو پھر کامرس منسٹری سے ڈیسیژن آیا ان کے اگینسٹ اور ہمارے موقف کو درست تسلیم کیا گیا، وہ ضرور دیکھے اور پھر فیصلہ کرے. کیا جھوٹ بولنے والا، دھوکہ دینے والا قیادت کا اہل ہے؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ قیادت کا اہل ہے تو یہ اس سوسائٹی کی بدقسمتی ہے. لیکن مجھے یقین ہے کہ آپ بالکل یہ سمجھتے ہیں کہ جھوٹ بولنے والا، دھوکہ دینے والا قطعاً قیادت کا اہل نہیں ہے. میری آپ سے گزارش ہے کہ 19 تاریخ کو کارپوریٹ کلاس اور 21 تاریخ کو ایسوسیٹ کلاس فاؤنڈر گولڈن، احساس، یونٹی، آزاد گروپ دیں، کامیاب بنائیں. یہ کامیابی سب کی کامیابی ہو. میں آخر میں یہ دعا دوں گا، شاہد بٹ صاحب جو کہہ رہے تھے کہ اللہ ہم سب کو دنیا اور آخرت کی بلائیاں عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ جناب. سابق صدر گوجرانوالہ چیمبر آف کامرس میاں عمر سلیم صاحب آپ سے مخاطب تھے. اب ہم تقریباً وائنڈ اپ کی طرف جا رہے ہیں. اگلے جو مہمان ہیں وہ ان کے بارے میں بس یہی کہوں گا کہ وہ کنگ میکر ہیں. ہمیشہ پیچھے رہ کے بڑی جانفشانی کے ساتھ کام کرتے رہتے ہیں، کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے. رات کو 2 بجے بھی دیکھیں مصروف ہوتے ہیں، صبح بھی دیکھیں مصروف ہیں. سابق صدر ہیں گوجرانوالہ چیمبر آف کامرس کے. آپ کی بھرپور تعلیموں میں تشریف لائیں گے جناب عاصم منیز صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنے تمام جو ہمارے مہمان گرامی ہیں سب کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آج وہ اس پنڈال میں آئے اور ہمیں عزت دی. آج میں تھوڑا سا اور اینگل پہ بات کروں گا. ہم نے تقریریں بھی کی، جذباتی بھی کی، ہم نے تنقید بھی کی، کہ ہم پہ تنقید ہو رہی تھی، ہم نے جواب بھی دیا. میں ایک بات کروں گا آج کہ 2018 میں میرے انکل بیٹھے ہیں داؤد عرفانی، میں ان کے ساتھ تھا. میں چیمبر پریزیڈنٹ بنا. شوق آیا کہ اس چیمبر کو کسی خاص لیول پہ لے کے جائے. کوشش کی، جو میری کیپیسٹی تھی میں نے اس میں ایفرٹ کی. تب سے لے کے آج تک جو یہ دن ہے، پچھلا سال میری زندگی میں بالکل میری زندگی کو بدل گیا. ایک ایسا حادثہ ہوا میرے ساتھ کہ جو شاید نہیں ہونا چاہیے تھا. میں آپ دوستوں سے آج اس دن کے صدقے ایک درخواست کرنے جا رہا ہوں کہ خدا کی قسم اپنی صحت خراب کر لی ہے، اپنی زندگی کو بڑا مشکل کر لی ہے. صرف وہ جو 2018 میں چیمبر پریزیڈنٹ بنا. تو آج آپ دوستوں سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، ایک گزارش کرتا ہوں، ایک عرض کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اب ان کی باتوں میں نہ آئیے. سارا کچھ کیا ہے، کوشش کی تھی کہ میرا شہر بہت پیچھے رہ گیا ہے. میرے ہمسائے، میرے باقی پاکستان کے شہر، ان کے یہ چیمبر کا جو ادارہ ہے بھرپور کام کر رہا ہے. ایسے ہی پاگل پن تھا، یہی لگن تھی. میں آپ دوستوں سے ہاتھ جوڑ کے التماس کرتا ہوں کہ خدا کے لیے
इस दफ़ा 1 साल मौका दे हमें, और इंशाअल्लाह मैं आज भी सुबह से चैम्बर था, जो ये हरकतें कर रहे हैं, खुदा की कसम इन्हें इस शहर से कोई गरज नहीं, इन्हें किसी से कोई गरज नहीं। वो सिर्फ उनका एक मिशन है कि हम चाहे मरें चाहे मारें, हमने चैम्बर के अंदर रहना है। मैं आज आखिर में एक पैगाम भी दूंगा उन्हें कि वो भी बिजनेस कम्युनिटी से हैं। अब ये लालच छोड़ो, इस कारोबार को छोड़ो, खुदा के लिए बड़ा कमा लिया आपने, इस चैम्बर से बड़ा कुछ बना लिया, अब इस शहर के लिए कुछ करो। अगर हम करने जा रहे हैं 1 साल करने दो, अगला साल अगर हम ना कर पाए हम जवाबदेह होंगे अपने मेंबरान का। हमने जो नारा मारा था सिलेक्शन नहीं इलेक्शन, उसका हम जवाब देंगे। आखिर में मैं इन्हीं अल्फाज के साथ और इसी दुआ के साथ आप दोस्तों से एक मरतबा फिर, आज मैं जाती सी बात कर गया, अपनी सेहत की बात कर गया, वफा की जंग मत लड़ना, बेकार जाती है। वफा की जंग मत लड़ना, बेकार जाती है। जमाना जीत जाता है, वफाएं हार जाती हैं। हमारा तस्करा छोड़ो, हम वो लोग हैं जिनको, हमारा तस्करा छोड़ो, हम वो लोग हैं जिनको नफरत कुछ नहीं कहती, वफाएं मार जाती हैं। आपकी वफाओं का तलबगार फाउंडर इत्तेहाद गोल्डन यूनिटी, एहसास यूनिटी, आज़ाद ग्रुप, आपकी मेहरबानी है। हमें 19 को और 21 को वोट दें और हमें इस साल आजमाएं। हमने आपके लिए बड़ा कुछ किया है, पूरी लड़ाई लड़ी है आप दोस्तों के लिए, पूरी जंग लड़ी है। मेरे शाहिद भट्ट साहब बैठे हैं, ईमान से मैं तारीफ करूंगा इस बंदे की कि जिस जगह पे खड़ा है। मुझे पता है कि इनकी 50 मजबूरियां हैं। तो इसी दुआ के साथ खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसले गुल के जिसे अंदेशा है ज़वाल ना हो। पाकिस्तान पाइंदाबाद जी। बहुत शुक्रिया जनाब आसम मनीष साहब, बड़े खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू कर रहे थे। मेरे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया इधर सब मौजूद है, मैं सब खुशामदीद कहता हूँ। सिर्फ उनसे इतना कहना चाहूँगा कि हर महफिल में खूबसूरत बातें भी होती हैं, तल्ख बातें भी होती हैं। कोशिश किया करें कि खूबसूरत बातों को आगे तक बढ़ाएं ताकि प्यार मोहब्बत का ये माहौल जारी रहे। और वो जो इनके लिए बहुत सी तालियां ये इधर बैठे हुए हैं। मेरी इनसे दरख्वास्त है जो भी कोई खबर हो उसको खूबसूरत अंदाज में कि कोई तल्खी पैदा करे, वो प्यार और मोहब्बत के जो पैगाम है वो भी साथ पहुँचाया करें। आप सबका बहुत शुक्रिया। काबिल एहतराम मेहमान निगरानी, आज की के अगले मेहमान गुजरांवाला की जान बड़ा काम किया गुजरांवाला के लिए, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लिए उनकी खिदमात हैं। बड़े एहतराम के साथ दावत दूंगा चेयरमैन यूनिटी ग्रुप तशरीफ लाते हैं जनाब ज़ियाउल्लाह इरफानी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राणा साहब शिकायत ला लगा, फिर टक टक की बात आ मैं तमाम मेम्बरान का, चैम्बर मेम्बरान जो हमारी इतनी तकारीर और सबसे ज़्यादा स्टेज सेक्रेटरी साहब की तकरीर, लंबी तकरीर सुनी। मैं देख रहा हूँ सारे हाल में मियाँ सलीम साहब, राना नासिर साहब, अब्दुल कादर फुल्लरमान साहब, ये 4-5 बंदे हैं जो हमारे उस दौर के साथ चले आ रहे हैं। 32 साल दौर में, बाकी तो माशाल्लाह यंग जनरेशन ग्रुपिंग होती रहती है, कभी अपने मुकाम पर तुम नहीं, कभी हम नहीं। लेकिन मुझे कहते हैं कि ये आप का मजाज अपोजिशन वाला है। मैं इक़्तिदार में भी रहा और इक़्तिदार को छोड़ा भी, हमेशा गलत को गलत कहा। राणा साहब और मियाँ सलीम साहब मेरे लीडर हैं, ये बड़ा जानते हैं क्योंकि उस वक्त उनके साथ बहुत ज़्यादा गुजरा। कुछ मेरे हाथों के तराशे हुए बुत उधर बैठे,
लोग जानते हैं, उनको ये नहीं पता कि हम यार फिर भी उस्ताद हैं, कुछ ना कुछ हम के पास भी कोई दाव होगा। बाकी तो दुआ खुदा से करते हैं कि या अल्लाह, काफ़ी बातें रिपीट हुई, रोज़ बातें करते हैं। मैं एक बात, बंदे ज़्यादा हैं, कल भी मैंने की थी समीर और नईम साहब के घर, वो कि कुछ लोगों ने बहुत ज़्यादा माल कमाया, इतना माल कमाया कि उन्होंने अपने घर भर लिए, लेकिन उनको अपनी इज्जत रखने के लिए अपने घर में जगह नहीं दी। जिन्होंने बड़ ड्यूटी में रख दिया, मैं ये समझता हूँ अल्लाह ने नवाजा है तो यार इसको जर के खाएँ। मैं ज़्यादा इख्तलाफी बात, इकलास भट्ट साहब का आपको पता है, माशाल्लाह कब्ज़ा माफिया वो छुड़ाया उन्होंने, गवर्नमेंट ने आके बड़ी मुश्किल से। अभी ये ज़्यादा काम लैंड माफी का करते हैं। इन्होंने 4 नंबर स्टेट बनाई, सारे प्लाट लिए, 3 नंबर स्टेट बनाई, फिर सेल की है। यार इनकी काम ही सबसे ज़्यादा है। 2-2, 3-3 पहली ही जगह इन्होंने उसमें रख ली है। चैम्बर को इस्तेमाल, मैं ऐसे दोस्त भी देखे हैं जो अपोजिशन में बैठे हैं, मेरे चलो दोस्त हैं, वो सुबह आके संबड़ियाल बोर्ड पे एज ए प्रेसिडेंट फ़ोन किया करते थे, कराची बोर्ड पे एज ए प्रेसिडेंट फ़ोन किया करता। मैं हल्कन एक बात जेल में रखे, मैंने ज़िंदगी भर झूठ नहीं बोला जब से होश आई है, इससे पहले कि मुझे पता नहीं। मैं सच बात कर रहा हूँ कि ये मेरे सामने ये फ्रॉड चलता रहा, लेकिन मैं कहता था यार ये बेहतर नहीं है। राना साहब खुदा करे, मैं पहले भी कल कहा था, जिस मनसब के, जिस रवैये के ख़िलाफ़ आप बात करते हैं, उस रवैये के ख़िलाफ़ जब बंदा चलता है, जब वो खुद उस मुकाम पे पहुँचता है, वो उसी रवैये की तकलीफ शुरू कर देता है। मैं आप सब पर को दुआ देता हूँ, खुदा करे आप इंशाल्लाह इलेक्शन जीतेंगे और इंशाल्लाह फिर अल्लाह करे कि वो हरकतें ना करें जो हरकतें अपोजिशन करती है। ये बक ये गाली ये यार ज़ाहिर तो ये कारोबार ही है, काम तो उनके बड़े बड़े पड़े हैं, लेकिन गुफ्तगू बता रही है कि अल्लाह ताला आपको फ़तह नसीब करे। और मैं जो सब दोस्तों ने बात की, मियाँ उमर ने बात की, यार हमें फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। 19 तारीख को हम करेंगे, अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे। 19 तारीख को और 21 तारीख को सुबह 9 बजे आप कैंप में हूँ, पहले वोट कास्ट करें, वो शाम तक इंशाल्लाह उसको पूरा नहीं कर सकेंगे। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जनाब ज़ियाउल्लाह इरफानी साहब, आपसे मुखातिब थे। मेरे अगले मेहमान तकरीबन हम एंड तक पहुँच चुके। मेरे बड़ी काबिल एहतराम शख्सियत हैं, गुजरांवाला का एक बहुत बड़ा नाम है, जनाब अब्दुल कादर फुलरवान साहब। चले गए, इधर से कहते चले गए, इधर से कहते आ रहे हैं। जी जनाब अब्दुल कादर फुलरवान साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। काबिल एहतराम मेहमान निगरानी, जब तक वो तशरीफ़ लाते हैं, मेरी अपने प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया के दोस्तों से ये गुजारिश है, जिस तरह के पैगाम हमारे लीडर यहाँ से दे रहे हैं, उसमें प्यार मोहब्बत का पैगाम है, वो हर जगह पहुँचना चाहिए, ऐसे जैसे खुशबू पहुँचती है, ताकि हम इस माहौल को सकें। आपकी खिदमत में तशरीफ़ लाएंगे जनाब अब्दुल कादर फुलरवान साहब। अस्सलाम वालेकुम, माय डियर रिस्पेक्टेबल मेंबर्स ऑफ गुजरांवाला चैम्बर। बातें सारी हो चुकी हैं तकरीबन। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इलेक्शन वाले दिन आप वक्त पे आएँ, अपना कीमती वोट कास्ट करें। अल्लाह ताला हमारी विक्ट्री को यकीनी बनाए। आप सब की दुआएं हमारे साथ हैं, हमारे साथ दोस्त इंशाल्लाह
خصوصی طور پہ اسٹینلیس اسٹیل ایسوسیشن کے، ہم سب ان کو لے کے آئیں گے انشاءاللہ، سی والے دن بھی اور اے والے دن بھی. بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو. بہت شکریہ جناب عبدالقادر پہلوان صاحب. اب میں درخواست کروں گا یہاں پہ تشریف لائیں گے ہمارے لیے بڑے قابل احترام گوجرانوالہ چیمبر آف کامرس کے حوالے سے ان کی بڑی خدمات ہیں اور سرپرست ہیں اس پورے گروپ کے. تشریف لائیں گے جناب شیخ محمد اسلم صاحب. شیخ صاحب موجود ہیں؟ جی شیخ محمد اسلم صاحب یہاں پہ تشریف لائیں گے، اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. اور میری آپ سے درخواست ہے کہ یہ کھانا ریفل ہو رہا ہے، جو ہی ریفل ہوگا آپ کے لیے حاضر ہوگا، بس چند سیکنڈ کا آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب رانا ناصر صاحب چیئرمین ایف آئی جی، جناب میاں سلیم صاحب اور میرے دوستوں السلام علیکم. میں رانا صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ رانا صاحب کی قیادت میں عطا فرید، عامر رحمان، آصف انیس، غلام صاحب جج نے انتھک کام کیا ہے. اور رانا صاحب نے جو لیگل ٹیم بنائی تھی انہوں نے اپنا حق ادا کر دیا ہے. انشاءاللہ تعالی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ لیگل سائٹ پر ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا. انشاءاللہ ہم سارا معاملہ جیتیں گا. خصوصی طور پر میں عطا فرید کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بیماری کے باوجود تشریف لائے اور الیکشن میں جان ڈال دی. بہت بہت شکریہ. جناب شیخ اسلم صاحب آپ سے مخاطب تھے. اب میں درخواست کروں گا گوجرانوالہ چیمبر آف کامرس سابق صدر بڑے احترام کے ساتھ تشریف لائیں گے جناب میاں محمد سلیم صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ سب دوستوں کا مشکور ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ڈالا اور تشریف لائے. جیسا کہ میرے محترم مقررین انہوں نے باور کرایا ہے کہ آپ 19 کو اور 21 کو تشریف لائیں. آپ سے میری یہی درخواست ہوگی کہ آپ ضرور وقت پہ پہنچے، آپ دوست احباب کے ساتھ آئیں اور حق سچ کے فیور میں ووٹ کریں. انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی آپ کے قدم چومے گی. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ جناب میاں صاحب. کھانا لگنا شروع ہو چکا ہے. جی مجھے ریفل ہوگا تو آپ کو بتا دیا جائے گا. آپ آ جائیے گا. بس پروگرام اپنے اختتام کے قریب ہے. تو درخواست کروں گا یہاں پہ جو سی کلاس کے کینڈیڈیٹس ہیں وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. سی کلاس کے کینڈیڈیٹس اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. ایک کلاس کے کینڈیڈیٹس بھی آ جائیں گے. جی سی کلاس کے جناب چودھری محمد نعیم گل صاحب، عقیل احمد صاحب، فیصل ستار صاحب، بشارت علی بٹ صاحب، ملک محمد آصف صاحب، اسد اقبال صاحب، عبداللہ نثار صاحب اور شیخ عرفان صاحب. یہ ایک سی کلاس کے کینڈیڈیٹس ہیں. جی ابھی سی والے ہیں. جی ابھی صرف سی والے آئے. ان کا گروپ فوٹو ہوگا. جی یہ سی کلاس کے کینڈیڈیٹس ہیں. جی ان میں جناب چودھری محمد نعیم گل صاحب ہیں، عقیل احمد صاحب ہیں،
फैसल सतार साहब हैं, बशारत अली भट्ट साहब हैं, मलक मोहम्मद आसिफ साहब, असद इकबाल साहब, अब्दुल्ला निसार साहब और शेख इरफात इकराम साहब। ये सी क्लास के जी, और इनके बाद एक क्लास के यहाँ पे तशरीफ़ ले आए जनाब अता फरीद चौधरी साहब, जनाब जफ़र इकबाल साहब, जफ़र इकबाल डार साहब, कमर दिलबर साहब, ख्वाजा उमर साहब, फरहान सईद भट्टी साहब और जमात भट्ट साहब। ये एक क्लास के कैंडिडेट्स हैं, इनको गौर से देख लें। एक क्लास के जब वोट्स हैं आपने इनको कास्ट करने हैं। जी काफी ये तकरीब अपने इख्तिताम तक पहुंच चुकी। मैं आप सब लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ पे आपने इस महफिल को इतना खूबसूरत और रौनक बनाया। हम शुक्रगुजार हैं लॉ रॉयल मार्की के, जिन्होंने इतने खूबसूरत अरेंजमेंट्स किए, और उनकी पूरी इंतज़ामिया के जो आज यहाँ पे तशरीफ लाए और आज के इस प्रोग्राम को खूबसूरत बनाए। मैं दरख्वास्त करूँगा तशरीफ लाएंगे हाफिज बदर साहब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अलैहि वसल्लम। या अल्लाह सबको कामयाब फरमा, या अल्लाह दुनिया में भी कामयाब फरमा, आखिरत में भी फरमा। या अल्लाह यूनिटी फोल्डर